كل بريك قلب حجة الدين الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وبعيدا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلى على محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد بلن صلى الله عليه وسلم پرائے جے بہترین دی واسطے عزت اے زندہ تے اچھی سنوا سبحان اللہ صادق آل محمد فرمیندن جڑا بندہ ساری ذات تو خوش ہو کے ضرور بھی جے رزق وچ کمی نہیں آ سکدی بلن صلوات سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ لا حول ولا قوۃ الا بالله ہاں ماں آئیے گھر تائیں
فرما دے ہزار سال زندگی ہوئے انہوں نے پتران دی عزیزان دی تو ان کے اوپر ہزار سال اللہ سے شفا دے اللہ ان کی والدہ کو رحمت دے درجات دے شام ہونا لی میری مرضی ہے کہ میں اذان کو کافی ٹائم پہلے منبر چھوڑا کیونکہ میں نہیں چاہتا کسی کی دھیل ہوگا شام مقدر ہے تعالی دی دنیا بسم اللہ سلام نے زمان میں تو ہے نا بزرگاں دے وچ اس بار سے ایک گل بات کر میں چاہنا اندھیرے تو پہلے آ کے نتھی کی سب گھر پہنچے بس ایک منٹ کرنا اس کا حکم بھی ہے روندو نہیں جانا کہیں نقصان ہو میں اس سے پہلے کے مسائل شروع کرا میرا دل نے تو والے واسطے بہت بڑی دعا چکرا علی کلا جتنے بیٹھے ہیں یا اگر کوئی آ رہی ہے یا آ کے چلا گیا ہے اپنی عزت دبا سکتے ہیں میرے اللہ انہوں نے جو کسی مومن شیعہ یہ اہل سنت اتنی دیر تک موت نہ ہونے یہ تھی ایک ویلیو بازار نہ ویلیو تھی علی جس کا مزہ ہم کو 50 سال آسان نہیں 20 سال میں گزارے ہو گئے تقدیر اس میں چوتھے پنجویں سال بعد دیکھ کے شہر میں لے آئے سارے رات دھیان کے پتروں کو نج گئے سی جدا موڑ موڑ سنگھ کے دھیان کے سجا دے تو دے مامے دی نگری آ گئی بسم اللہ سرون مر سی دے پر اے سجا دے تو دے مامے دی نگری آ گئی جو دھی آ کے اماں سارے کسی میں نشان لائی ہوئی ہے ایک نشان کی نشانی ہمتی نشانی وہ کسی جناب نیر سڑک کو لے کر مڑ پر یہ نہ جب کوئی سامنے پر امامی نے جاگی رہ دی ہے زینب دی نشانی ہے روزہ محمد لہا آئے اس دنے کی کلی جڑے نہ دکھا رہے جا گا بی بی دی نشانی ہے امام محمد نے روزہ دے پونے 2 سال دے بعد جو لیے سجاد مہد آلہ کے بیان یہ رات روک جدا سا شمار جگہ یہی اتنے میری نظر ہو گئی پر ہوا بی بی آدی تو رو دے دی گل کرے نا میں جو تیری چٹی داڑی بھی نظر دی اللہ کیا روحانی ہے بھگوان آل محمد بی بی آدی کے شیر کو بلاؤ اعلان کرواؤ ولی دی دنیا والا بی بی آدی مدینہ شام نہیں میرے نام نے دشائے دے اعلان کرا ولی دی دنیا والا بشیر ابن جزلم ابن میسرا ابن کنیرا بی بی دو حکم مان کے نٹ ہوئے ایسے آلہ مان سے چھے والنا صاحب سب پر دی وجہ بیل کرتے ہوئے جتو قدم چاہتے قطرے پھوم دنی کرتے ولی نے دیا گلیاں بیٹھتے آدھے کیسے گلی جتا سنا جو اکبر مرا کے والا اللہ اللہ
حضرت باز کو مولا سجاد مال رکھیا محمد انفی دا ہاتھ نام کے قابل بول لے گئے کہ گل غریب او کیتی ہے گھر سے گونا چاہو تب ہو سکتے ہو میرا آج جاری چونکہ پیاد ہے تو وطن تے بال بان جائے ساری مجلس بھول جائے ہیں تو مولا غریب حسین نظر بھولی آئے ہیں یہ علاقہ وطن تے بال بان جائے ہیں مولا آپ تو ساتھ پر نہیں پرنا منا یہ ذہن مجلس سے سیدہ دے پرنا منا ہے تو مولا کی خدا قانون نے بتری جو ہوئے ہم شکل محمد تے چاچا ہوئے آپ محمد اکبر سیرا پاوے تے چاچا وطن مل میں نے نہ سمجھو تا گل نہیں سمجھو تا زندگی دا رومن ہے تو سیر سے پھر آ تے گل بھائی بات رون دا رہے حسین تے اکھا صاف کر کے پیار دے جڑی کیا جو میں چاڑوا ہوں اس سے بیوی اندھیر ہو سے بسم اللہ مرد سے گھوڑے ہو سے
proprio come capisce. Per non prendere anche parlando contro un dito a dividere lo della sua stessa tutta quadrante è un'abita salissimente che ne parla di tutto dare su detto ਸਾਰੀ ਨਾ ਪਲੇ ਸਿਰਫ
ਖੜੇ ਆਏ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਕੰਨ ਨਾਲ ਦੇਖਾ ਤਾਂ ਸਜਾਲ ਵਿਰਾ ਲੈਦਾ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਰਾ ਪਤਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਾਚੇ ਬਾਤ ਨੂੰ ਜੋ ਖਾ ਗਈ ਹੋਵੇ منگلی کیا محمد گھوڑا دوڑایا مضمون باب سے کسی سے بھی صاحب منبر لاکھ سنا پر سنا دے ایک نے گلاں جڑی کے صاحب میرے حوالے کی تھی میرے بڑے حوالے کی سید استاد دین کی کان پیچھے آ کے محمد انس کے گھوڑا کر امام سجاد کی گردن کی خون پیا تاریخ نو ویا تو جملہ لو آل بندے سچے نو دوے دا کڑا ہوندا جس نو سو کا مال نال سائیں اس نو سو نہیں ہاں چھوٹے کلندر کی بریاد نوکیلے پتھر مولا سجاد کیوں ڈوبے
فقیر ہی نہیں دیندی گدی دا مقصد علی جو بری اللہ نے دکانداری ہو سکتی فقر نہیں ہو سکتی ازاداری ہیں پہلے کہ فقیر دی محنت سادے اس کے علی جتنی بھی ہے آج کوئی استفاق سے مولانا چاہے تو لہتا بات ہے فقیر دی محنت کوری آئے اللہ دی محنت ہے ازاداری کی بزروں میں کر بنا قلندر کی بری آئی جوڑتے ہیں شام دیا مدارت دی میں مولا سجا بیٹی آئی ہیں قلندر کی بری آئی زندگی اس پہلا ازاداری خوف کی نہیں بڑی جو کی آئی ساتھ سی اسنے بھی آما اس سے سگا پہ محمد انسی علی بے کے پہ دینا کھچ بھی جانتا ہے کہتے نہیں دساؤ کوئی علاج کرایا ہے بڑی اس وقت کہتا کہ کوئی علاج کرایا ہے سیدو شاہ سے بھی بات کے محمد اللہ کے پہ آتے ہیں کسی سلام حال حکمان دا تو میں آپ سرزا اللہ دے جہاں بسم اللہ اللہ دے جہاں اس کا ایڈا میرا علاج کرے اس سے پہ آتے ہیں اللہ راز بھئی سونے لگتی ہو جان